इतनी देर में टूरिस्ट लॉबी में आ गए तो उनके लीडर ने कमरे बुक करने के लिए कहा। तो रिसेप्शन मैनेजर ने कहा कि सिर्फ ग्राउंड फ्लोर पर कमरे खाली हैं, फर्स्ट फ्लोर पर कोई कमरा खाली नहीं है। ये सुनकर उनका लीडर झगड़ने लगा और उसने कहा कि हमने टेलेक्स भेजी थी कि हमें फर्स्ट फ्लोर पर कमरे चाहिए, तो आपने वहां सब कमरे दूसरे को क्यों दिए। मैनेजर ने टेलेक्स निकाली और उसे दिखाते हुए कहा कि टेलेक्स के मुताबिक आपकी आमद गुज़िश्ता शाम मुतवक्के थी, मगर आप लोग आज पहुंच रहे हैं। हमने आज सुबह तक आप लोगों का इंतजार किया, मगर आप लोग अभी पहुंच रहे हो। आपकी आमद से चंद मिनट पहले ये फर्स्ट फ्लोर पर सब कमरे बुक करवा लिए गए हैं। उसने कहा, जिन नए मेहमानों ने ये कमरे बुक करवाए हैं, आप उनको नीचे शिफ्ट कर दें और हमें लाजमन फर्स्ट फ्लोर में कमरे दिलवाएं। तो रिसेप्शन मैनेजर ने कहा कि ये किसी मेहमान ने बुक नहीं करवाए, बल्कि वो साहब जो सामने सोफे पर बैठे हैं, जो हमारे बहुत पुराने कस्टमर भी हैं, वो काफी अरसे से यहाँ रह भी रहे हैं, उन्होंने बुक करवाए हैं। टूरिस्ट का लीडर सीधा मेरे पास आया और कहने लगा कि मैं आपका बहुत मशकूर हूँ अगर आप फर्स्ट फ्लोर पर हमें कमरे दे दें। उसकी अंग्रेजी और उम्र से मैंने अंदाजा लगाया कि ये कैप्टन के ओहदे का होगा। मैंने कहा, कैप्टन, मुझे कोई एतराज नहीं, मैंने ये कमरे भारतीय सिफारत खाने के कर्नल आनंद और मेजर बासु के कहने से उनके मेहमानों के लिए बुक किए हैं। कर्नल आनंद से तो मेरा कई रोज से राब्ता नहीं हुआ। मेजर बासु ने आज सुबह मुझे फोन करके कहा था कि आने वाले मेहमानों की टेलेक्स होटल न पहुंची हो, इसलिए मैं जाती तौर पर कमरे बुक करवा दूं। मैंने बड़े इत्मीनान से मुस्कुराते हुए कहा। लीडर ने कहा, दरअसल हम कल शाम पहुंचने वाले थे, मगर हमारी गाड़ी का रेडिएटर खराब हो गया, इसीलिए रात हमें रास्ते में बसर करना पड़ी और अब यहाँ पहुंचे हैं। एंड थैंक यू वेरी मच। हम ही कर्नल आनंद के मेहमान हैं। वो हमारे साथ ही लखनऊ कैंट से आए हैं और उन्हें सिफारत खाने में छोड़कर हम यहाँ आए हैं। सारी बात तो अपने कमरे की खिड़की से उनकी फौजी कट देखकर ही मुझे समझ आ गई थी। जो थोड़ा बहुत शक था वो इस लीडर की बातों से पूरा हो गया और अब तो मैं महज लुत्फ अंदोज होने के लिए बात आगे बढ़ा रहा था। मैंने कहा कि पहले कर्नल या मेजर को फोन करके ये बता दो कि आपके कहने पर आपके दोस्त आसिफ ने कमरे बुक करवा लिए हैं। मैंने उसे भारतीय सिफारत खाने का नंबर देना चाहा तो उसने बताया कि उसके पास नंबर है। वो फोन करने रिसेप्शन की तरफ चला गया तो मैंने ऊपर देखा तो मरियम फर्स्ट फ्लोर के कॉरिडोर में खड़ी मुझे देख रही थी। उसने अपना हाथ ऊपर करके दिखाया कि उसके हाथ में पिस्टल है। उसने आंखों आंखों में मुझे इशारा किया। मैंने दाएं बाएं देखा तो चीनी दोस्त निहायत मुस्तैदी से अपनी पॉकेट्स में हाथ डाले खड़े थे। उनकी जेबों में पिस्टल थे। मैंने भी अपनी जेब में रखे पिस्टल की सेफ्टी पिन को हटा दिया। 2-3 मिनट लीडर बात करने के बाद वापस मुड़ा तो मैंने उससे पूछा, क्या बात हो गई? कमरे तुम्हारे और तुम्हारे दोस्तों के लिए तैयार हैं। लीडर ने कहा कि हमें जरूरत नहीं। ये कहकर अपने साथियों को वापस चलने का कहा। शर्मिंदगी और खिफत उसके चेहरे से अयां थी, लेकिन उसकी आंखों से शोले भी निकल रहे थे। जब वो लॉबी से निकलने लगे तो मैंने ऊंची आवाज में कहा कि आनंद और बासु को मेरा आदाब कहना। मेरे ये अल्फाज जलती पर तेल के मुतरादिफ थे, मगर वो खामोशी से वापस चले गए। वो बुजदिल और डरपोक जो थे, वरना मेरे जैसा पाकिस्तानी होता तो जवाब गोली से देता। उस ग्रुप के वापस जाने के बाद मैंने अपने हिफाजती हिसार को दोबारा चेक किया। कर्नल आनंद अब रेगुलर भारतीय फौज के 10 जवान और अफसरों की कमक लाया था। उन लोगों के लिए मुझे खत्म करना बहुत मामूली बात थी, मगर वो मुझे जिंदा गिरफ्तार करके भारत ले जाना चाहते थे, जहां पर वो मुझसे ऐसा सलूक करते कि मैं दुनिया के लिए इबरत का निशान बन जाता। मौत तो दुनिया की मुसीबतों से छुटकारा पाने का नाम है। सन 65 की पाक भारत जंग के दौरान पाकिस्तान के छठे टैंक स्क्वाड्रन के कर्नल नजीर अहमद से भारतीयों का सलूक बार बार याद आता है। ये टैंक स्क्वाड्रन अपनी इन्फेंट्री से कटकर खेतों के बीचों बीच आगे बढ़ता रहा और जब सड़क पर पहुंचा तो संगमेल से मालूम हुआ कि अमृतसर से 5 मील दूर है। उस स्क्वाड्रन के पास ना तो फालतू तेल था और ना ही उनका सप्लाई लाइन से राब्ता हो सका। लामहला भारतीय फौज ने उन्हें नरगे में ले लिया। स्क्वाड्रन के कुछ जवान तो खेतों में छुपते छुपाते वापस भाग आए। कर्नल नजीर और कुछ जवानों को भारतीय फौज ने टैंक समेत गिरफ्तार कर लिया और उन्हें दिल्ली ले जाकर उसी टैंक के ऊपर रस्सियों से बांधकर दिल्ली शहर में घुमाया गया। भारतीयों ने मेरे साथ तो
اس سے بھی بدتر سلوک کرنا تھا اور شہر شہر میری ذلت اور رسوائی کرنی تھی۔ اس لیے کرنل آنند بھارتی سینا کے 10 حاضر سروس جوانوں اور افسروں کو ساتھ لایا تھا اور انہیں اناپور ہوٹل میں میرے ہی فلور پر ٹھہرانا چاہتا تھا تاکہ موقع ملتے ہی مجھے زندہ گرفتار کروا کر بھارت بھیج سکے، اور اتفاقاً میں اس چال کو سمجھ گیا تھا۔ اسی لیے آنے والے گروپ کو میں نے کرنل یا میجر باسو سے بات کرنے کو کہا تھا۔ اب ان کا ہوٹل میں ٹھہرنا بے سود تھا اور اسی لیے اب وہ بھارتی سفارت خانے چلے گئے۔ مریم بھی اس صورتحال سے اچھی طرح واقف تھی، اس لیے ہم سب نے فیصلہ کیا کہ کچھ عرصے ہوٹل سے نکلنا بالکل بند کر دیا جائے اور ہوٹل میں ہی قلعہ بند ہو کر رہا جائے۔ جب یہ فیصلہ ہو گیا تو ہم چینی دوستوں کے ساتھ ریسٹورنٹ گئے، وہاں سے 2 چولہے، فریزر اور دیگر سامان لے آئے۔ اپنے ہوٹل کے وسیع کچن میں ہمیں پکانے کے لیے چولہوں کی سہولت مل گئی۔ فریزر ہم نے سٹور میں رکھ لیا اور مریم کی والدہ نے اپنے ریسٹورنٹ سے 2 خانساموں کو بلوا کر چائنیز کھانے بنانے شروع کر دیے۔ دن یوں ہی گزرتے جا رہے تھے۔ اب مجھے مریم کے ساتھ رہنے کا زیادہ موقع مل رہا تھا اور اب اس کی چھپی ہوئی خوبیاں بھی ظاہر ہو رہی تھی۔ وہ وعدوں کی پابند، جھوٹ سے نفرت کرنے والی، انتہائی وفا شعار اور اپنے مرد کو اپنے اوپر فوقیت دینے والی لڑکی تھی۔ مدھم آواز میں بات کرتی، وہ صرف مشورہ دیتی، اپنی بات منوانے کی ضد نہ کرتی۔ میرے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے وہ میرے دل کی بات سمجھنے لگی تھی۔ آئندہ ہم اپنی زندگی گزارنے کے پروگرام بناتے رہتے تھے، لیکن تقدیر ہمارے مستقبل اور سہانے خوابوں پر خندہ تھی۔ اور پھر وہ 18 مئی کا دن تھا جب صبح ہی ریسٹورنٹ کے چوکیدار نے آ کر بتایا کہ وہ ٹرک جس پر ریسٹورنٹ کے لیے تازہ جھینگوں کا کنٹینر لدا ہوا آ رہا تھا، کھٹمنڈو سے 70-80 کلومیٹر کے فاصلے پر ایکسل ٹوٹ جانے کی وجہ سے رکا ہوا ہے اور جھینگوں کو تازہ رکھنے والی برف پانی بن کر ٹرک سے بہہ رہی ہے۔ مریم نے کہا کہ اسی طرح برف پگھلتی رہی تو جھینگے خراب ہو جائیں گے، اس لیے اس نے مجھ سے ٹرک تک جانے کی اجازت مانگی۔ میں نے کوئی حرج نہ سمجھتے ہوئے اس کو جانے کی اجازت دے دی اور ساتھ اس کی حفاظت کے لیے 2 چینی دوست اور 2 گورکھے بھیج دیے۔ جھینگوں کے لیے میں نے ہوٹل کی پک اپ کرائے پر لے لی۔ مریم کے ساتھ اس کی والدہ بھی گاڑی میں بیٹھ گئی تھیں۔ یہ تینوں گاڑیاں تقریباً 10 بجے روانہ ہوئیں اور میرے اندازے کے مطابق انہیں سپہر 3 بجے تک واپس آ جانا چاہیے تھا۔ اس روز میرا دل صبح سے ہی بے چین تھا، دل پر انجان سا بوجھ تھا۔ 3 بجے تک جب گاڑیاں واپس نہ آئیں تو میری بے چینی بڑھ گئی۔ میں بار بار کمرے کی ونڈو سے باہر جھانکتا اور مایوس لوٹ آتا۔ یوں ہی جب 4 بج گئے، مجھ میں اب انتظار کی مزید تاب نہ تھی۔ میں نے رکشہ لیا اور شیر پنجاب ہوٹل پہنچ کر سردار سے اس کی گاڑی لی اور اس سڑک پر تیزی کے ساتھ چل دیا جدھر مریم لوگ گئے تھے۔ کھٹمنڈو چونکہ اونچے پہاڑوں میں گھری ہوئی وادی میں واقع ہے، اس لیے سورج 10 بجے تک دکھائی دیتا ہے اور شام 4 بجے چھپ جاتا ہے۔ جلد ہی سڑک پہاڑی سلسلے میں داخل ہو گئی اور ساتھ ہی چڑھائی شروع ہو گئی۔ جگہ جگہ تنگ اور خطرناک موڑ تھے۔ میں پورا ایکسیلیٹر دبائے اندھا دھند گاڑی چلائے جا رہا تھا۔ مجھے اگلے موڑ کے پاس اپنی وین اور پک اپ کھڑی نظر آ گئی، لیکن مریم کی گاڑی وہاں نہیں تھی۔ خدشات نے یکدم سر ابھارا۔ میں گاڑیوں تک پہنچا تو چند لوگ وہاں کھڑے ایک گہری کھائی میں دیکھ رہے تھے۔ میں نے دیکھا تو مریم کی گاڑی سینکڑوں فٹ گہرائی میں کھائی میں الٹی پڑی تھی۔ مجھے کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت محسوس نہ ہوئی، سب کچھ سامنے آ چکا تھا۔ میں کھائی میں اترا اور گرتا پڑتا مریم کی گاڑی کے پاس پہنچ گیا۔ دونوں چینی اور گورکھے گاڑی کو سیدھا کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جنہوں نے مجھے دیکھ کر سر جھکا لیے۔ گاڑی کے اندر مریم اور اس کی والدہ کے بے جان جسم پڑے ہوئے تھے۔ گاڑی کا اسٹیئرنگ مریم کے سینے میں دھنسنے سے خون نکل کر اس کے چہرے اور کپڑوں کو لال کر رہا تھا۔ یہی حالت اس کی والدہ کی تھی۔ میرا دماغ بالکل معطل ہو چکا تھا۔ بس ایک ہی دھن تھی کہ مریم کو اس موت کے پنجرے سے باہر نکالوں۔ میں نے جیب سے نوٹوں کی گڈی نکالی اور گورکھے کو دیتے ہوئے کہا کہ اوپر کھڑے لوگوں کو نیچے بلاؤ۔ گورکھے نے بلند آواز میں اوپر کھڑے لوگوں کو پکارا اور نوٹوں کی گڈی دکھائی۔ اوپر کھڑے 5-6 آدمی بھاگتے ہوئے نیچے آئے اور سب نے مل کر گاڑی کو سیدھا کیا۔ گاڑی کی چھت
आगे और पीछे वाले हिस्से पिचक गए थे। सड़क से यहाँ तक पहुँचते हुए गाड़ी न जाने कितनी बार उल्टी सीधी हुई होगी। बड़ी मुश्किल से उन लोगों ने दरवाज़ा खोला। मैंने आहिस्तगी से मरियम के बेजान जिस्म को बाहर निकाला। मरियम के सारे चेहरे पर खून जमा हुआ था। मरियम को हाथों में उठाए मैं आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ता गया। सड़क पर पहुंचकर मैंने मरियम की बॉडी को गाड़ी की पिछली सीट पर लिटा दिया। मेरे हाथ, कपड़े, हत्ता के चेहरा तक मरियम के खून से सुर्ख हो गए थे। मुझे उस वक्त किसी और का कोई ख्याल न था। मैंने गाड़ी स्टार्ट की। उसी स्पीड से वापसी चलाते हुए गाड़ी फसीह के कंपाउंड में ला खड़ी की। कंपाउंड में बच्चे खेल रहे थे। मैं गाड़ी से उतरा तो खून से लथड़े मेरे चेहरे और हाथों और कपड़ों को देखकर बच्चे रोते हुए भाग खड़े हुए। गोरखा चौकीदार भी बच्चों की चीखें सुनकर मेरी तरफ आया, लेकिन मेरी हालत देखकर दूर ही खड़ा हो गया और उसने अपनी गखड़ी निकाल ली। मेरी हालत यह थी कि उस वक्त दुनिया का कोई हथियार भी मुझे मेरे इरादों से बाज नहीं रख सकता था। मैंने बरामदे में लगी कॉल बेल मुसलसल बजानी शुरू कर दी और जब फसीह घर से बाहर आया तो मेरा हाथ घंटी से हटा। फसीह मेरी हालत देखकर परेशान हो गया। वो समझा मैं जख्मी हूँ। उसने कहा, आओ तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलता हूँ। ये कहकर वो पलटा तो मैंने उसे बाजू से पकड़ लिया और कहा, फसीह साहब, आप मेरी असलियत से वाकिफ हो। बड़ी मुसीबतों को मैंने हंसते हुए झेला है। मैंने कभी भी किसी से रहम की भीख नहीं मांगी, मगर आज ये जिंदा लाश जो आपके सामने खड़ी है आपसे भीख मांगती है। मुझे मायूस न कीजिएगा। मरियम मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली गई है। आपके सिवा कोई दिखाई नहीं देता जो मुझ लावारिस की मदद करे। प्लीज मरियम के कफन दफन का इंतजाम कर दें। मैं जल्द अज जल्द इस जख्मों से चूर जिस्म को दफन करना चाहता हूँ। तकरीबन सभी मुहाजिरों को मेरे और मरियम के ताल्लुक का पता था और फसी भी चिंगवा रेस्टोरेंट जाता रहता था। फसी ने पूछा कि ये सब कैसे हुआ। मैंने कहा कि कार एक्सीडेंट में। उसने कहा कि ये अब मेरी जिम्मेदारी है, तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं अभी सब इंतजामात करवाता हूँ। वो अंदर खवातीन को बताने और इंतजाम करने चला गया। मैं वापस गाड़ी में आया और मरियम का सर अपनी गोद में रखकर न जाने उससे क्या क्या कहता रहा। इतनी देर में फसीह की आवाज आई, अब बस भी करो। न जाने वो कितनी देर से खड़े थे। औरतें चारपाई लेकर आई थीं। मैंने मरियम को उठाया और चारपाई पर लिटा दिया। फसीह ने मुझे गले लगाया और हौसला दिया। उसने मुझे अपने कपड़े लाकर दिए और कहा कि नहा कर कपड़े बदल लो ताकि नमाज जनाजा में शरीक हो सको। कारीन, आज से 23 साल बाद इस वाक़े को लिखते हुए मेरे जख्म फिर से ताज़ा हो चुके हैं और मेरी इस कैफियत का साहिबे दिल ही एहसास कर सकते हैं। रात 10:30 बजे 10-12 आदमी दीवे की रोशनी में मरियम को दफना कर वापस लौटे। लावारिसों के जनाजे और कफन ऐसे ही हुआ करते हैं। जनाजे से वापसी के बाद फसी के बेहद इसरार पर मैंने चाय का एक कप पिया और वापस अपने होटल आ गया। मालूम हुआ कि चीनी दोस्त मरियम की वालदा की लाश लेकर सीधे चिंगवा होटल चले गए हैं और उन्होंने ही मरियम के वालिद को इस हादसे की खबर भी सुना दी थी। मरियम का वालिद भी अपने घर चला गया था। दूसरे रोज मरियम की वालदा को भी उसके पहलू में दफन कर दिया गया। मुझे बार बार एक ही ख्याल आ रहा था कि मरियम कार हादसे में फौत नहीं हुई, बल्कि उसे जहर के इंजेक्शनों से हलाक किया गया है और ये इंजेक्शन देने में हर उस मजाज अथॉरिटी का हाथ है जो खटमंडों में बिला वजह मेरे क़याम को तूल दे रहे थे। कभी मैं सोचता कि पाकिस्तान जाकर हमने एक पुरसुकून जिंदगी के ख्वाब देखे थे, लेकिन बाद में जब मैं पाकिस्तान पहुंचा तो भी एक बड़ी मुहिम मेरी मुंतजिर थी जिसका तज़किरा अगली किस्तों में आएगा। कभी मैं कहता कि हो सकता था कि शादी के बाद मरियम का रवैया मेरे साथ बदल जाता और उसकी मोहब्बत में वो शिद्दत न रहती जो अब थी और कुदरत ये चाहती थी कि अब हम एक दूसरे से जुदा हो जाएं। मरियम तो चंद लम्हों की तकलीफ सहकर आराम की नींद सो गई। शायद कुदरत अभी भी मुझ पर मेहरबान थी जो वो मजीद मुझे मुसीबत में डालना नहीं चाहती थी। 20 मई को मरियम के घर में दोनों माँ बेटी के इसाले सवाब के लिए महफिल हुई जिसमें सब मुहाजिरों के अलावा फसीह ने माँ अहले खाना शिरकत की। मैंने चीनी दोस्तों और गोरखों से हादसे की तफसील पूछी तो चीनी दोस्तों ने मरियम के वालिद के जरिए और गोरखों ने मुझे अंग्रेजी में बताया। दोनों के बयान के मुताबिक चीनी साथियों की गाड़ी आगे थी और दरमियान में मरियम की गाड़ी और पीछे होटल की वैन थी।
ان کے مطابق سب گاڑیاں اپنی سپیڈ سے چل رہی تھیں کہ ایک خطرناک موڑ کاٹتے ہوئے مریم شاید سٹیئرنگ پر قابو نہ رکھ سکی اور اس کی گاڑی گہرے کھڈے میں جا گری۔ میرے کریت کریت کر پوچھنے پر بھی انہوں نے کسی قسم کی تخریب کاری یا کسی دشمن کے حملے کی نشاندہی نہ کی۔ میں نے اپنی تسلی کے لیے حادثے والی جگہ پر جا کر دیکھا، گاڑی کے ٹائر بالکل صحیح حالت میں تھے، ونڈ شیشہ اور گاڑی کے باقی شیشے کچھ سلامت اور کچھ ٹوٹے ہوئے تھے، ان پر گولی کا کوئی نام و نشان تک نہ تھا، بریکیں بھی درست حالت میں تھیں۔ اگر مجھے ذرا سا بھی ثبوت مل جاتا کہ اس حادثے میں دشمن کا ہاتھ ہے تو میں بھارتی سفارت خانے اور اس کے سارے عملے کا نام و نشان تک مٹا دیتا۔ حادثے میں کسی کے بھی ملوث ہونے کا کوئی ثبوت نہ تھا۔ جھینگوں کے ٹرک کا ایکسل واقعی ٹوٹا ہوا تھا۔ حادثے میں کہیں بھی کوئی ایسا جھول نہ تھا کہ اس میں کسی دشمن کا ہاتھ ہو۔ سردار ہرنام سنگھ کو دوسرے روز پتا چلا، وہ میرے ہوٹل آیا اور گلے لگ کر روتا رہا۔ میری تو ایک طرح کی دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ میں شدید صدمے میں تھا۔ چنگوا سے لایا ہوا سارا سامان میں نے واپس بھیج دیا۔ میں نے سارے گورکھا چوکیداروں کو فارغ کر دیا۔ ہرنام سنگھ کے بھتیجوں کو بھی بڑی مشکل سے واپس بھیج دیا اور ہوٹل کے فالتو کمرے بھی کینسل کروا دیے۔ میں نے چینی دوستوں کو بھی واپس بھیجنا چاہا مگر وہ مریم کے والد کو لے آئے، جس نے بتایا کہ ان کے ذمہ ہے کہ جب تک آپ کھٹمنڈو میں رہیں گے یہ آپ کی حفاظت کے لیے آپ کے ساتھ رہیں گے اور وہ اس حکم کے پابند ہیں۔ میں نے مزید اعتراض نہ کیا۔ میں نے خود کو کمرے میں بند کر لیا، صرف چینی دوستوں اور محسن کے علاوہ باقی کسی سے نہ ملتا۔ دل گھبرانے پر اچانک کمرے سے نکلتا اور گاڑی لے کر مریم کی قبر پر جا کر بیٹھ جاتا اور دعا کرتا رہتا۔ میرے چینی ساتھیوں نے اس کی خبر مریم کے والد کو دی تو اس نے میرے لیے قرآن پاک بھیج دیا اور کہا کہ روزانہ اس کے ایصال ثواب کے لیے پڑھا کرو۔ میں نے قرآن پڑھنا شروع کر دیا، پھر آہستہ آہستہ اس کے پڑھنے سے مجھے سکون ملنے لگا۔ میں نے قرآن پاک کو زیادہ پڑھنا شروع کر دیا اور پھر آہستہ آہستہ پرسکون ہوتا گیا۔ جون کی 16 تاریخ تھی۔ صبح صبح مجھے پاکستانی سفارت خانے کے ملٹری اٹاچی کا فون آیا کہ مجھے آج ہی پاکستان کے لیے روانہ ہونا ہے، اس لیے اپنی تیاری کر لو اور کسی کو بھی میری روانگی کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ میں حیران ہوا کہ نہ تو میرے محکمے نے مجھے اس بارے میں کوئی اطلاع دی ہے اور نہ ہی سفیر صاحب نے کوئی اشارہ دیا ہے، پھر میری روانگی کو پوشیدہ کیوں رکھا جا رہا تھا؟ تھوڑی دیر بعد ہی سفارت خانے کا ایک رکن میرے پاس ہوٹل میں آیا اور مجھے سفیر صاحب کا خط دیا۔ خط میں میرے پاسپورٹ سائز پکس فوری طلب کی گئی تھی اور مجھے 3 بجے سفارت خانے پہنچنے اور اپنی روانگی کو راز میں رکھنے کی پرزور تلقین کی گئی تھی۔ میں نے جلدی جلدی اپنا سامان 2 سوٹ کیسوں میں پیک کیا، ہوٹل کے لاکر سے تمام رقم نکالی۔ ہوٹل والوں کے پاس میرا ابھی 2000 زائد ایڈوانس جمع تھا، 2000 کو ویسے ہی چھوڑا اور ہوٹل انتظامیہ کو چند روز کے لیے کھٹمنڈو سے باہر جانے کا کہہ کر تینوں چینی ساتھیوں کو لے کر ہوٹل سے اپنی وین میں بیٹھ کر رخصت ہو گیا۔ سب سے پہلے میں مریم کی قبر پر گیا۔ مجھ پر اتنا بڑا سانحہ گزر گیا تھا لیکن اب تک میری آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ بھی نہ نکلا تھا۔ ضبط کی کچھ ایسی ہی عادت ہو گئی تھی کہ اندر ہی اندر دم پکتا رہتا تھا، لیکن مریم سے الوداع ہوتے وقت ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے۔ آنسوؤں کی ایک ایسی جھڑی لگی کہ تھمتے نہ تھمتی تھی۔ اپنے ساتھ میں اتنے پھول لایا تھا کہ مریم کی ساری قبر ان پھولوں سے ڈھک گئی تھی۔ آخری فاتحہ کا ثواب پیش کر کے میں سیدھا شیر پنجاب ہوٹل سردار ہرنام سنگھ کے پاس گیا اور اس کے گلے ملتے ہوئے آہستہ سے اس کے کان میں کہا کہ آج میں یہاں سے جا رہا ہوں اور میری روانگی کو وہ راز میں ہی رکھے۔ محسن بھی وہیں بیٹھا تھا، وہاں سے اس کو بھی ساتھ لیا اور چنگوا ریسٹورنٹ چلا گیا۔ میں نے مہاجروں کے لیے پیسوں کے بقایا لفافے مریم کے والد کو دیے کہ جانے والے مہاجروں میں تقسیم کر دے۔ محسن اور بزرگ شاعر کے لیے رکھے ہوئے 20 ہزار مریم کے والد سے لے کر محسن کے حوالے کیے اور $15,000 اور بقیہ تمام بھارتی کرنسی مریم کے والد کو دے دی اور اپنی وین بھی بطور تحفہ اسے تحریری طور پر لکھ کر دے دی۔ یہ روپیہ اور وین مریم کا نعم البدل تو نہ تھا لیکن بڑھاپے میں اس کے کچھ کام ضرور آ سکتا تھا۔ وہیں پر میں نے 3 لفافوں میں $5,000 رکھے۔ میرے پاس اب صرف $200 رہ گئے تھے۔ وہاں سے فارغ ہو کر ہم سیدھا سفارت خانے پہنچے۔ میں نے وین باہر ہی کھڑی کر دی اور اپنے 2 بیگ لے کر سیدھا سفیر صاحب کے پاس چلا گیا۔ وہ میرے ہی منتظر تھے۔ انہوں نے بتایا کہ کل شام
انہیں نیپالی وزارت خارجہ میں بلایا گیا تھا، جہاں نیپال کے وزیر خارجہ نے انہیں بھارتی وزارت خارجہ اور بھارتی سفارت خانے کے 2 خط دکھائے تھے، جن میں یہ تحریر تھا کہ آصف علی نام سے کھٹمنڈو میں رہنے والا سویلین اور مہاجر نہیں بلکہ پاکستانی جاسوس ہے، جو بھارت میں فوجی تنصیبات کو تباہ کرنے اور کئی فوجیوں اور شہریوں کو ختم کرنے کا ذمہ دار ہے۔ اسے فوری طور پر بھارت کے حوالے کیا جائے۔ دھمکی آمیز لہجے میں ایسا نہ کرنے کی صورت میں نیپال سے تعلقات ختم کرنے اور برے نتائج بھگتنے کا مژدہ سنایا گیا تھا۔ نیپال اپنی جغرافیائی پوزیشن کی وجہ سے ہر معاملے میں بھارت کا محتاج ہے۔ اس بارے میں نیپالی وزارت خارجہ کا خط بھی سفیر صاحب نے مجھے دکھایا، بقول اس کے کہ اس نے نیپالی وزارت خارجہ کو بھارت کے مجھ پر لگائے ہوئے تمام الزامات کی تردید کی اور کہا کہ آصف علی ایک پرامن شہری ہے۔ دونوں ممالک کے خوشگوار تعلقات کی وجہ سے ہمارے سفیر نے مجھے 2 روز کے اندر نیپالی وزارت خارجہ کے حوالے کرنے کا وعدہ کیا تھا تاکہ وہ خود میرے متعلق چھان بین کر سکیں۔ واپسی پر ہمارے سفیر نے ایک بڑے اور پاکستان کے ہمدرد ملک کے سفیر سے رابطہ کیا اور آج مجھے کھٹمنڈو سے بحفاظت نکالنے کے انتظامات کیے۔ میرا 1 وے پاسپورٹ اور رائل نیپال ایئر لائنز کا ٹکٹ جو سفیر کی ٹیبل پر پڑے تھے، انہوں نے وہ میرے حوالے کیے۔ پاسپورٹ پر میرا نام ریاست علی لکھا ہوا تھا۔ ملٹری اٹاچی بھی اتنی دیر تک وہیں پہنچ گئے۔ ٹھیک 3 بجے دوست ملک کی سیاہ شیشوں والی سفارتی گاڑی ہمارے سفارت خانے میں پہنچ گئی۔ مجھے بتایا گیا کہ دوست ملک کے سفارت خانے کے ذریعے مجھے امیگریشن اور سامان چیک کیے بغیر جہاز میں سوار کروا دیا جائے گا۔ میں نے یہ سن کر اپنا ایئر بیگ بجائے سفارت خانے کی ڈاک میں بھیجنے کے اپنے ساتھ لے جانا مناسب سمجھا۔ سفیر صاحب، ملٹری اٹاچی اور ٹرانسمیٹر آپریٹر کے گلے مل کر میں سفارت خانے سے باہر آ گیا۔